नसल्ली अला व रसूलिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि जिसने हमें ये रमजानुल मुबारक का महीना फिर से अदा किया और हमें ये मौका दिया कि फिर से हम उसके सामने हमारी इबादतों को पेश कर सके, अपने गुनाहों की माफी मांग सके और अपने रब को राजी कर सके। पर क्या हमने इस रमजान में ऐसा ही किया है? क्या हमने अल्लाह को मनाया? क्या हमने अपने गुनाहों की तौबा की जैसी हकीकत में चाहिए थी? क्या हमने हमारे रब से हकीकी मोहब्बत की जैसा कि वो हक रखता है? जैसे रेगिस्तान में भटकते हुए प्यासे को शिद्दत वाली और तड़प वाली प्यास लगती है कि उसे बस पानी चाहिए और कुछ भी नहीं, ठीक उसी तरीके से हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत से हकीकी मोहब्बत होनी चाहिए, वैसी ही तड़प होनी चाहिए। हमें अपने ईमान को मजबूत करने की जरूरत है। जैसे हम किसी कमजोर आंख, नाक या कमजोर जिस्म के साथ नहीं रह सकते, उसी तरीके से हम कमजोर ईमान के साथ कैसे राजी हो सकते हैं? जब अल्लाह रब्बुल इज्जत से हमें हकीकी मोहब्बत हो जाएंगी तो हम उसकी तारीफें सुनना चाहेंगे, उसका जिक्र करना चाहेंगे, उसके साथ बार बार मुलाकात के बहाने ढूंढेंगे नमाज के जरिए। और क्यों ना हो, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारी तरबियतें ही इस तरीके से की है कि जब हम पैदा हुए और उससे पहले भी हमारा जो सारा मुकद्दर है आज तक का, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पहले ही आसमान में लिख रखा था कि हम दुनिया में आने के बाद कैसे होंगे, हमारा नाम कैसा होगा, हम मर्द होंगे या औरत होंगे, हमारे रिश्तेदार कौन होंगे, हमारे माँ बाप कौन होंगे, हम किस शहर में रहेंगे, किस मुल्क में रहेंगे, हमारी लैंग्वेज कैसी होगी, हर एक चीज। अब अल्लाह तरबियतें कैसे करता है, ये मैं कुछ छोटी मिसालें देकर आपको बताना चाहूंगी ताकि अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ आपके 2 कदम और आगे बढ़े और आपको फिर से अल्लाह से मोहब्बत हो जाए जैसे कि हक है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जैसे पेड़ों को बनाया, पंछियों को बनाया। आप एक गुलाब के पौधा या कोई शो का जो एक पौधा रहता है उसको देखिए, अगर हम उसको ज्यादा गिजा डालते हैं तो वो क्या पीपल का पेड़ या कोई बड़ा दरख्त बनता है? नहीं ना। या किसी पीपल के पेड़ को कम गिजा मिलने से क्या वो छोटा सा पौधा बन जाता है? नहीं। तो ये तरबियतें अल्लाह करता है। हम किसी चूहे या खरगोश को ज्यादा खाना खिला देंगे तो वो ऊंट और हाथी नहीं बनेगा, या किसी ऊंट और हाथी को कम गिजा मिलने से वो चूहा नहीं बन जाता। तो इनकी तरबियतें कौन करता है? बेशक अल्लाह करता है। बदक की मैं एक मिसाल में आपको देना चाहूंगी। बदक जो होती है, डक जिसे कहते हैं, वो जब अंडे देती है तो उसके अंडे वो खुद नहीं सेक पाती, वो किसी और दूसरे पक्षी को सेकना पड़ता है। जैसे मुर्गी, क्योंकि बदक को अल्लाह ताला ने ऐसा बनाया है कि वो पानी के बगैर नहीं रह सकती। अब बदक के जो अंडे हैं मुर्गी के साथ में रख दिए जाते हैं ताकि मुर्गी उनको 21 दिन तक अपने जिस्म की गर्मी देकर उनको सेके। उनकी सिकाई करने के बाद में उसमें से बदक के और मुर्गी के बच्चे निकले। अब 21 दिन हो जाने के बाद अल्लाह की शान देखो, मुर्गी के अंडों में से मुर्गी के ही बच्चे निकलेंगे और बदक के अंडों में से बदक के ही बच्चे निकलेंगे। अब ये दोनों जो है साथ में पलते बढ़ते। आपको एक निशानी दिखेंगी कि जैसे अल्लाह पाक कुरान में फरमाता है सूरा रूम में आयत नंबर 40 में कि मारने वाला भी अल्लाह है, मुर्दों में से जिंदा निकालने वाला अल्लाह है और मुर्दे को फिर से जिलाने वाला अल्लाह है। तो मुर्गी एक जिंदा चीज है, उसके अंदर से एक मरी हुई चीज यानी अंडा निकलती है और अंडा मरा हुआ होता है, फिर मुर्गी उसको सेक कर फिर से उसके अंदर से एक जिंदा चीज निकलती है। तो ये आज के दौर में एक मिसाल है, हमें आसानी से समझ में आए ये अल्लाह की निशानी है। अब मुर्गी के बच्चे जो है बदक के बच्चों के साथ पलते हैं। जब मुर्गी के बच्चे बाहर निकलते हैं बदक के बच्चों के साथ में, तो एक पानी का छोटा सा तालाब देखकर बदक के बच्चे जो है फौरन पानी में छलांग मार देते हैं और मुर्गी के बच्चे वहीं रुक जाते हैं।
تو یہ بطخ کے بچوں کو کس نے سمجھایا کہ وہ پانی میں ڈوب نہیں سکتے، اور مرغی کے بچوں کے پیروں کو کس نے تھاما؟ تو بے شک تربیتیں کرنے والا اللہ ہے۔ اسی طریقے سے اللہ رب العزت جو ہے ہماری بھی تربیت کرتا ہے۔ جب ہم ماں کے پیٹ میں جاتے ہیں، ایک نطفہ ہوتے ہیں، ایک معمولی سا ایک بوند، اللہ کے رب العزت کی نظر تب بھی ہمارے اوپر ہوتی ہے۔ جب ہم نطفے سے خون کے لوتھڑے میں تبدیل ہوتے ہیں، اس وقت بھی اللہ نگہبان ہوتا ہے۔ جب خون کے لوتھڑے سے ہڈیاں، ماس اور باقی کی جو ہمارے باڈی کے پارٹس بنتے، آنکھ، ناک، کان، منہ، زبان، دل، گردہ، پھیپڑا، لنگز، کڈنی، ہر ایک چیز، اس وقت بھی اللہ پاک ہمیں نگہبان ہوتا ہے، اور وہ ہماری تربیت کرتا ہے، ہمارے جسم کو ڈھالتا ہے اور ہمیں بناتا ہے۔ اور جیسے ہی ہم دنیا میں آتے ہیں، وہ ماں باپ سے کہتا ہے کہ یہ میرا بندہ ہے، اسے تم پرورش کرو، اسے پالو، پوسو، کھلاؤ، اور جب یہ سمجھدار ہو جائے تو اسے میرے بارے میں بتاؤ کہ میرا اور اس بندے کا کیا رشتہ ہے۔ اسی لیے جو ہے تربیت کرنا بچوں کی اللہ رب العزت نے ایک ماں کے اوپر چھوڑ دیا ہے۔ یہ جو میرا ویڈیو ہے، اس میں کافی سارے جو میرے مسلم بھائی ہے، غیر مسلم بھائی بھی ویڈیو دیکھتے ہوں گے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی جو مائیں ہے، بہن ہے، ان کو دکھائے، کیونکہ مائیں جب بنیں گی تبھی تو گھرانے بنیں گے۔ تو چھوٹا سا ایک بچہ ہوتا ہے، ماں اس کو کھلاتی ہے، کھانا کھلاتی ہے، پر اس کھانے کو پیٹ میں ہضم کرنے والا، اس کو اس کا خون بنانے والا، ماں اس کو دوائی دیتی ہے، پر اس دوائی میں شفا دینے والا کون؟ بے شک اللہ ہے۔ اس چھوٹے سے بچے کو تو بولنا بھی نہیں آتا، اس کو پیاس لگی ہے، بھوک لگی ہے، ماں کے دل میں ڈالنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ ماں تو بچے کو کھلاتی ہے دن بھر اور رات میں اس کو سلا دیتی ہے، اور ماں خود بھی تھک کر سو جاتی ہے، پر ماں تو سوتی ہے، پر بچے کے اوپر تب بھی نگاہ اللہ کی رہتی ہے۔ اللہ تب بھی اس کو دیکھتے رہتا ہے کہ میرا بندہ محفوظ تو ہے، اسے کسی چیز کی ضرورت تو نہیں۔ بیچ میں اگر بچہ پیشاب کر دیتا ہے تو ماں کو کون بتاتا ہے کہ بچے نے گیلا کر دیا، پیشاب کر دیا، اس کے اٹھ کے کپڑے بدلنا ہے؟ یہ کون ہے جو ماں کے دل میں ڈالتا ہے بچے کی ضرورتوں کو؟ بے شک اللہ۔ ہم جب چھوٹے تھے، ہمیں کچھ بھی نہیں آتا تھا، اللہ رب العزت نے تب بھی ہماری تربیت کی، تب بھی ہمیں اکیلا نہیں چھوڑا۔ آج ہم بڑے ہو گئے ہیں تو ہمیں وہ اکیلا کیسے چھوڑ سکتا ہے؟ اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ اے میرے بندے، جب تو مجھے پکارتا ہے تو میں تیری ہر ایک دعا، ہر ایک آواز کا فوراً جواب دیتا ہوں، اس میں ایک سیکنڈ کی بھی دیری نہیں ہوتی۔ جیسے ہماری گلے کی نسیں ہم سے کتنی نزدیک ہے، اسی طریقے سے اللہ پاک اتنے ہی نزدیک ہم سے ہماری دعاؤں کو سنتا ہے، ہماری پکار کو سنتا ہے۔ اس رمضان میں ہم نے نہ جانے کتنی ٹوٹی پھوٹی عبادتیں کی، کس طریقے سے روزے رکھے، اللہ رب العزت سب جانتا ہے۔ اپنی نیکیوں کو جیسے ہم اللہ کے سامنے پیش کرتے ہیں، اپنے گناہوں کو بھی پیش کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ کو بتائیں گے کہ اللہ پاک کہ اتنے مجھ سے گناہ ہو گئے، میں نے یہ کام کیا، یہ میں نے اتنی نیکی کی جیسے تو نے مجھ سے کروائی، میں نے اتنی نمازیں پڑھی، اتنی عبادت کی، اتنے اچھے کام کیے، اللہ پاک تو میری تربیت کر، تو مجھے بتا کہ میں اور کیا کروں۔ یا اللہ یہ مجھ سے غلطی ہو گئی، اس کے لیے مجھے معاف کر دے۔ یا اللہ میں تجھ سے توبہ کرتا ہوں اللہ پاک، یا اللہ پاک میں تجھ سے توبہ کرتا ہوں، اے اللہ تو میری ایسی توبہ بنا دے کہ میں پھر سے اس راستے پر نہ پلٹوں۔ اے اللہ تو میری ایسی توبہ قبول کر کہ میں کبھی کسی کو اس طریقے سے نہ بولوں جیسا میں نے پہلے بولا، نہ میں کسی کا دل دکھاؤں۔ اے اللہ تو مجھے ویسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے۔ رمضان کا آخری وقت بیت رہا ہے، مانگ لو جو اللہ سے مانگنا ہے، کیونکہ اللہ رب العزت دینے والا ہے، وہ تو رحمان ہے۔ جیسے دکان کا شام کا ایک وقت ہوتا ہے کہ شام کو دکاندار سب سامان جلدی جلدی بیچ کے فوراً گھر جانا چاہتا ہے، تو یہ رمضان کا بھی آخری وقت چل رہا ہے۔ اللہ رب العزت سے مانگ لو جو مانگنا ہے، اللہ رب العزت بھی وہ تو دینے کے لیے ہی بیٹھا ہے، ہم کو بس اسے پکارنا ہے سچے دل سے اور پکے دل سے، اور اللہ سے حقیقی محبت کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی
اللہ ہم سے بس راضی ہو جائے، یہی ہمارا ایک بہت بڑا اہم رہنا چاہیے کہ بس اللہ ہم سے راضی ہو جائے۔